بسم اللہ الرحمن الرحیم. دعا ہے پروردگار عالم بانیان مجلس کی تمام حاجات پوری کریں, اس عزت والے دربار سے کوئی خالی جانا چاہیے. امام حسین سرکار عزادار ان کی حفاظت فرمائے, انکل جی اور ان کے بچوں کی نوکری کائنات کی مالکن اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. دور نزدیک سے آئے ہوئے جن عزاداروں نے جو بھی دعائیں میرے ذمہ لگائی ہوئی ہیں, مالکن سب کی دعائیں قبول فرمائے. میرے اللہ ماؤں بہنوں بیٹیوں کے پردے سلامت فرمائے. میرے مالک جلوس حیادہ پورے پاکستان میں شروع ہو گئے ہیں, حالات بھی پچھلے سالوں کی طرح اس طرح کی یزیدیت کا مزاج ہے. جی میں ضرور ہوں سر. میرے مالک حسین بادشاہ کے ماتمیوں کو اپنی حفاظت میں رکھ, میری شہزادی اپنے بچے کے ماتمیوں کی حفاظت فرمائے. صرف شیعہ نہیں, شیعہ سنی آبا مسلسل عزاداری میں, مسلسل مجلس حسین میں, مسلسل ذکر مظلوم میں مصروف ہیں. پروردگار سین شین کے اس مشترکہ قبیلے کو دکھوں سے محفوظ. بزرگ بیمار ہیں, ان کے علاوہ بھی پورے ملک میں جو عزادار بیمار ہیں, شہزادی سب کو شفائے کاملہ عطا فرمائے. مار مزین مار شاہد اور سارے احباب جو اس کاروان کا حصہ ہیں, شہزادی سب کو عزتیں عطا فرمائے. میرے اللہ یہ جو ہاتھ بلند ہیں سخی حسین کے ہاتھوں کا واسطہ, ان میں سے کوئی خالی واپس نہ آئے. میرے مالک کے ذکر کی عزت کا صدقہ ہم گناہگاروں کو آخری وارث کی زیارت نصیب فرما. درود سارے مل کے بلند. اجازت ہے جی. بسم اللہ جی. وہ اوکھا ہو سکے تھوڑا یا اگے ہو یا پیچھے, درود پڑھو مل کے بلند. دنیا طواف کرتی ہے کعبے کا سارا بھر. مطلب یہ کسی کا سر بولا ہے, کسی نے بل دی ہے. وہ فون اپنا بند کرو میرا بیٹا. چلو خیر ہو. دنیا طواف کرتی ہے. میرا اپنا ایک ذاکری کا نظام ہی نہیں, میرا اپنا ایک مزاج ہے. تو میرا پتر میں دور عمر کے سنی ہی ہے, میرے نال بھی رہے ہیں. جیسے جیسے میرا مجمع مشکل مشکل باتیں سنتا ہے نا, میں اگلے دن قاسم بھائی اس سے مشکل ہو جاتا ہے. میں دوستوں کو ایگزامینیشن ہال میں بٹھا دیتا ہوں, مجھے اچھا لگتا ہے مشکل پھر مشکل پھر مشکل, اور سامنے مشکل گشا والے. جی وہ میں کہ دنیا طواف کرتی ہے کعبے کا ساز بھر. میرا پتر میں کل بھی تھوڑی محنت کی آئی, یہ تھوڑا وقت وقت پایا کرتا, بڑی مہربانی کرنی. راضی وسط رکھنا. دنیا طواف کرتی ہے کعبے کا ساز بھر. بس پتھے بہ رہے ہو تو ہم بند بھرے آنا. میرے کو سکول ہی تو کوئی نہ, حسینیت سنا واسطے ہی سکول ہے. حسین سکھانے کے لیے, حسین سمجھانے کے لیے, سانسوں میں کربلا اتارنے کے لیے. اللہ اکبر. جیو آپ جی بھائی. سانسوں میں کربلا اتارنے کے لیے میرے پاس اس سے زیادہ مناسب جگہ نہیں ہے. یہی اسکول ہے, یہی کالج ہے, یہی یونیورسٹی ہے, یہی اکیڈمی ہے, یہی مجھے پڑھانا بھی ہے ان بچوں کو. اس لیے ان کا آنا ضروری ہے. جو آج پڑھے ہیں وہ بھی کل بچے ہیں. یہی وقت اسی طرح ہی گزار کے ہم لوگ بھی اس منزل پہ پہنچے ہیں. بس تھوڑا سا ہمارے بڑوں نے بھی ہمیں مجلسوں میں بیٹھنے کے آداب سکھائے تھے, وہ آپ کو بھی اگلی نسل کو منتقل کرنا ہے. بہترین سی بات ہے.
اللہ کی عزت ہے. دنیا طواف کرتی ہے کعبے کا سال بھر, ایک اس کا حج بھی ہوتا ہے جشن طرف کے دن. یہ مطلب کہ میں فیصلہ غلط تو نہیں کر بیٹھا, تو بھائی میں اوکھی سے پڑھیے میرے خیال دنیا طواف جی سلام ملے. چاچا جی میں تو کل نشے جا میں کھا پڑے سلام میں بھی ہاتھ سلامت رہے. دنیا طواف کرتی ہے کعبے کا سال بھر, ایک اس کا حق بھی ہوتا ہے جشن طرف کے دن. نقش علی بٹھا کے تصور کے جوف میں کعبہ طواف کرتا ہے تیرا رجب. میری دھیا بیٹھے سامنے, میری ماوا بہنی بیٹھے, مردوں کا کوئی حصہ نہیں جملے چ. میری دھیا ہے مرد رو نہ رو ماتم کرن نہ کرن, اپنا مقدر ہے. کوئی بھیڑ ماں ایسی نہ ہوگی جڑی جملے تے بات نہ کرے. عبداللہ نے ہاتھ بات کیا کہ زینب میں بیمار ہوں, میں تجھ کو اٹھا نہ سکتا, میں تیرا ہاتھ پکڑ کے اٹھا نہ سکتا. پتر روڑے پتر گنوائیں, دھیا آ کے دھیا گنوائیں, اٹھ چاہیے لٹ گنوائیں, گھوڑے آ کے گھوڑے گنوائیں, نوکر آ کے نوکر گنوائیں, کنیز آ کے کنیزا گنوائیں. میں فردا میں وہ بڑا امیر آ کائنات دی جن شایا کے حاضر علی دی دی اتنا احسان کر جتنی دیر میرے گھر پاونے کئی تخت بائے کئی کرسی تے بائے کئی شریر تے بائے کئی پلنگ تے بائے کئی اونچی جا تے بائے. زینب میرے گھر مٹی تے نہ بائے, نیوے نہ ہوئے تو مٹی تے بیٹھی ہوئے تے کو سجن واسطے عباس آمنے. زینب میرے نہ ہوئے تو میرے گھر مٹی تے بیٹھی ہوئے کوئی کھولا تے بڑھے بندے دے ہاتھ نہیں ماریا. زینب میرے نہ ہوئے تو میرے گھر مٹی تے بیٹھی ہوئے تے کو جی جی کوئی نہ کھانی خیر ہوئی اے حج قبول ہو گیا. حج کیوں بڑھے پیغمبر اکبر نازل تھے, انہوں نے ہاتھ بات کیا قسم کو بابے بھیجے وائیں پھوپی کو کھنڈا اجازت میں گھر بنیا. عبداللہ فرمائے گھن ضرور میں چکل آنا گھن بن. اچھا رہا ہاشمی رل کے آؤ تاریخ کو پتہ تو چلے نا تھی علی دکھی میں مستی ہے اور بھاوے نعیم روسی میں نے سہچا مرد بجمہ وہ بندے دے دل وچ پتھر دے ہن ہائے نہیں کیتی تو سب مرد ہو تو سب بیٹا رو نہیں سکے تے گھر ونی نہ پھیری تو پوچھے اے مہینہ مہینہ مان کے رنجن میں کو پے کے گھنن آیا. میرا چاچا آیا ہی, میرا ماما آیا ہی, میرا نانا آیا ہی, میرا فلانا رشتہ دار آیا ہی, میرے اتنے بھرا آیا ہیں, میرے ماں بہن دے پتر آیا ہیں, میرے چاچا دے پتر آیا ہیں. حسین کو پیغام ملے 18 ہاشمی رلا کے حسین عبداللہ دے بوئے تے آگے شاید پر میں نے عبداللہ تیرا پیغام ملے میں سارے ہاشمی رلا آیا اجازت میں امام بن کے وعدہ کر جتنے گھرن آئے ہو اتنے چھوڑنا سو. سجاد
جی بابا باقی سارے کو کٹھا کر سارے درد کٹھے تھے پر میں میرا پاس بیٹھ لگا اکبر بیٹھ لگا قاسم بیٹھ لگا مسلم بیٹھ لگا اون بیٹھ لگا محمد بیٹھ لگا اور یار کوئی پتھر دل دل ستارہ ہاشمی بیر آ گئے کلا سجاد درد رہ گئے سارے اگلی گل بڑی اوکھی صاحب اجازت دے ایک گل میں ہور کرنی حسین دا وقت ہی زیادہ نہیں معافی مانگے بغیر نہ گل سخت ہے تے میں ہاتھ پتہ دکھنا میں کوئی سجدہ بنا لو معاف کرے میں زندگی وچ پہلی واری تھپڑدا پیا میں کوئی پتہ چاہتا جی مجمع برداشت کرے نہ کرے سارے ہاشمی بیٹھ گئے سجاد اگا مدن عبداللہ سامنے ہاتھ پتہ کے آہستہ جی اگر میں گھنوں نہ میرا وعدہ ہے میں گھنا سا میرا وعدہ ہے میں گھنا سا جڑا سجاد اکھے میں میرا وعدہ ہے میں گھنا سا عبداللہ سجاد دیا کہ جک بول کے فرمایا کھین ضرور ون ایک واری دے کھین اوڈے سر وچ رات کوئی نہیں جگ لگی ہوئی کوئی نہیں ایک واری دیکھ لوں گی کسنی آتے زنجیر آتے محسوس کیتے حسین پچھو کوئی قافلہ پیا دے حسین پلٹ کے اٹھے پہلا پہلا اٹھے جن جعفر تیار ڈال حسین بھیڑ کوئی تلا دیتی میں بلک دے عبداللہ آنند میں شاہ جی آرام نہ رکھے تو آرام نہ تھوڑے دی علی دی محمل تربیے میں ہاتھ چا کے آ دیے دعا مگاؤ میں کو گھنا ڈان دا پیا دعا کرو میں کو گھنا ڈان دا پیا میں حسین تو بغیر مر بس میں گرا تو بغیر نہیں لے سکتا عبداللہ میرے حسین دے پیر چون کے ریدی سیدی محمل کو لاکھ لوکے موقع ہی میری مائی لیسے تو یا ڈھائی منٹ بھی پڑھنے سلام کی تسلی دی تھی کو میری سین جواب دے کے پہلا سوال پوچھے چاچا جایا میرے کو گھنڈ تو نہیں آیا عبداللہ فرمائے نہ میں گھنڈ نہ آیا میں شریعت دا ایک مسئلہ پوچھنا آیا ہاتھ بات کیا دی حکم کرو کیڑا مسئلہ ہے عبداللہ فرمائے تیرا کوئی سردار گھروں کئی بڑے کام واسطے نکلے تے یقین ہوئے میں کو نظر لا سکتی ہے یہ کو نظر تو بچاؤن ہوئے کیا کریں گے اری دی تھی حکم دا صدقہ دی اور میرے کو کوئی نہیں پتا صحیح چامن چکا میں آنے چاہتا نہیں میں صاحب فرمدہ عبداللہ کیا کریں گے اری دی تھی حکم دا صدقہ دی ہوئے عبداللہ کہ تیرا حسین جو دین بچاؤن واسطے نکلے کوئی صدقے دا انتظام کی تھی میری شاہ نے فرمایا میں جلدی گھر دوریا میں صدقہ نہیں چاہیا عبداللہ فرمایا میں چاہیا میں عبداللہ کہنا میں چاہیا علی دی تھی سجے کھبے نیچے عبداللہ نہ کوئی اوچھ نہ کوئی گھوڑے نہ کوئی بکرے نہ کوئی چھونا نہ کوئی چاندی نہ کوئی گندم کیڑا صدقہ ہے عبداللہ کے چیزاں چھوٹے سردار دی ہیں تیرا سردار بڑا ہوے نا صدقے بڑا کری دے عبداللہ کیڑا صدقہ ہے پتہ نہیں میں کو کیوں وہ بندہ نہیں رو سکے جڑا میرے سر میں تھے یہ میں نو ہاتھ عبداللہ کھولے نے ایک کے جان دا ہاتھ ایک کے محمد دا ہاتھ اگے سے میں چوری رلا آیا جے پھرا تے اوکھی بڑی نا ایک اپنی طرف صدقہ میں تیری جوڑی رہا آیا میرے بھرا تے اوکھی بنے نا ایک اپنی طرف صدقہ تے کری ایک میری طرف صدقہ تے کری اور موقع یہ صحیح چاہوانا لے میری مجلس دو ڈھائی میں تو بات تابوت آوانا لے شالہ تے کچھ جملہ سمجھ آوے اٹھاوی رجب تو تڑی آئی مدینے تو دونی رجب تے چار مہینے اگلے آخری ذلحج دے چار مہینے دہلی بعد پترا کو ماں نظر آئیے پترا کو یقین ہی ماں سا کو ہانا لے سی سادہ موچم سی سادے والے چکن کی گرے سی سادے کپڑے بدلے سی سادے پیار پترا ماں ماں کر کے جو پھٹے نا علی دی دین ہوئے ہاتھ پھیلا کیا کہ انہوں محمد بھی چاہتو تو سا پیو تو سوڑیا نہیں تو سا حسین دا صدقہ ہو میں سید ادا دیا اسا صدقے کو ہاتھ رہے دے ہوتے میں سے
دی برداشت ہے، چاچا دی نو منٹ دی برداشت ہے، ڈاکٹر حسن میں مکہدہ میں بھائی سے جنا چنا دے برامت کراؤنے نا لی دی دے پترا دے وہ تیاری کرو غازی دی قسم مزین میں حسین سجید روزے دے کھڑو کے جملہ کے میں علماء کو امام لا کے ماتم کرا رہی چھے پردے کے لاکھ میرے ہاتھ سے میں کو اگر سائی نہ آوے کہ میں منبر تے کوڑ مارا آت دل آئے تو گھن کے نام حرم تک زینب دے پتر لو دے رہے کہ نہیں تا ماں سا کو پیار کرے حسین صدقہ میرے براوا میرے بچڑے میں رب تیار کیتے حسین تیار تھی کہ ماں کے پیار دے صدقے میں اما اسا مرن پہ وے دے علی دی فرمایا اللہ دے حوالے عامر یار پتھر دے راکب نہیں ہوندا تے کچھ جملہ سمجھ لے پتر پیا دے نہ ماں سمرن پہ وے دے تے دی علی دی اکھیا اللہ دے حوالے تیرے چ بیٹھ گئے نونا محمد آکے اما سا تیرے لاڈ لے پوترے اما سا لڑ دے ودے اما سا سکھ دے ودے ایک واری تسا کو ہاں اللہ میں ایک واری سکو پتر کر کے سدیا ایک واری سکو پیار کرے علی دی فرمائے محمد میں بطول دی نائب اگر میرا پیار گھنے نہ میری دو شرط ہیں پوریاں کرو میں پیار کرے سا محمد آکے اما حکم کر علی دی فرمائے میں جان دیا تو سترہ ہی دے تسیو لیکن آج کربلا دے میدان اچھ کوئی بندہ آکھے نا میں زینب کے پتران تریا آدھے پاس لی چھائے میری پہلی شرط محمد آکے اما دو جی شرط علی دی فرمائے جان دے نا سویر دا میرا بھرا لاشا چاہ چاہ کے تھکے ہوئے میرے بھرا دی جاگی رجلا میرے بھرا دے شہر تے باہر لائے تاکہ میرے بھرا کو توری راس چاہنے نہ بھوئے اور شیعہ محمد بیت جوڑ کے اور لادلا ماں دے پیرج بہ گئے ہن جڑی ماں ماں بیٹھی ہو یہ میں منہ اگا کی دس آگے سب میں ایک باری پیار تے کر میں سکھنا پہلا ایک بار پیار نہ کر جا علی دی فرمایا اچھا ہوں اگر تائیں میرا پیار گھڑے نا تیرے واسطے میری وکری شرط ہے تو جرا زین تو رہوے نا ہاتھ متھے تے رکھ کے ماں میں کو سلام کرے جے تے تے کو ماں ماں آکھے نا میں راضی ہوں او تے ہاتھ نہ جاوے توڑ کے بچڑے میدان آ گئی زینب مسلے تے بہ گیا حسین کرسی تے پھر کو میرے سر سے دے میرے سونے پہ لڑ دے ماشاءاللہ جعفر تیار پہ لگ دے ماشاءاللہ غازی دی جوانی پہ لگ دی ماشاءاللہ حیدر قرار پہ لگ دے ماشاءاللہ اچانک تڑ پہ حسین آ کے حسین خیر ہے حسین کہ خیر کوئی نہیں میں تیرے پترا کو آپ لڑنا سکھائے اللہ جانے کیا بات ہے لڑ دے جڑے ویلے دریا دے قریب ہے نہ کھی مان کر گئے حسین میرے تے راضی ہونا ہے
سننے لگ گیا اما ہن تو میرا منہ چومیا اے آ کے زینب تے بچڑا کے چلا دے اے رج کر دے اے نہ کو مائی رتی اے ماں دی ہئی روضی اکبر کو رہی ہے ماں دی ہئی روضی عباس کو رہی ہے ماں محمد دی ہئی روضی حسین کو رہی ہے اے زینب تے بچڑے تھوڑی حد قبول ماتا میں جڑے مقصد واسطے